हिटलर जिसने ये जंग शुरू की थी और फिर उसके नतीजे में गोया कि करोड़ों लोग मारे गए, उसका अंजाम क्या हुआ? क्या दुनिया उसे सज़ा दे सकी? उसने तो इत्मीनान के साथ खुदकुशी की और वो बिल्कुल मुतमईन था अपने नुक्ता नज़र के ऊपर, और किसी ने उसे सज़ा नहीं दे सका, कोई भी उसे, और उसने खुदकुशी की, वो मर गया। अच्छा, पकड़ भी लेते तो क्या सज़ा देते? सज़ाए मौत दे देते ज़्यादा से ज़्यादा। तो क्या सज़ाए मौत उसके इन जराइम का बदल हो सकती थी? इस वक़्त भी जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, वो मौत का कोई इलाज नहीं ढूँढ सके। वो साइबोर्ग बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इंसानी दिमाग को किसी मशीनी जिस्म के अंदर वो फिट कर दें। मौत से तो वो शिकस्त खा चुके हैं और वो नाकाम हो चुके हैं कि मौत को कभी खत्म किया जा सकता है। खुदा अपने ऊपर, अपने जो घर के ऊपर इतने पैसे लगवा देता, ये नहीं कहता कि दूसरों को लगा दो, ना जाओ, मेरे पास ना हो। मैं तो हर जगह पे हूँ, तो मुझे मेरे पास आने की इतनी दूर ज़रूरत क्या है? गालिबन आइस एज वो का कोई मामला हुआ था और वहाँ पर एकदम से इंसानों की तादाद बिल्कुल खत्म हो गई थी और बहुत महदूद सी तादाद रह गई थी। और महसूस ये होता है कि उसी मौके पे ये वाक़या हुआ, और अफ़्रीका में ये कहा जाता है कि किसी मुकाम पे ये वाक़या हुआ है कि वहाँ पर फिर अल्लाह ताला ने सिलेक्ट किया है 2 मर्द और औरत को और उनमें रूह फूँकी है। नहीं, उनके कुन फ़यकून का मतलब ये होता है कि वो कुन या फ़यकून जब कहा उन्होंने तख़लीक़ कायनात के वक़्त, उन्हें पता था कि ये जो ज़मीन है, ये जनाब 10 अरब साल बाद जाके बनेगी और इंसान जनाब वो 13.8 अरब साल बाद में जाके वजूद में आएगा। उस वक़्त ही उन्होंने कुन फ़यकून में सब कुछ डाल दिया था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कन्वर्सेशन विद सर अबू याह्या के एक और सेशन के साथ मैं और बिलाल आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हम सर के नॉवेल के ऊपर डिस्कशन कर रहे थे, उसमें हम सर के सेकंड नॉवेल जो है कसम उस वक़्त की, उसको डिस्कस किया हमने लास्ट सेशन में। उसी को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि कुछ मज़ीद सवालात थे जो अभी बाकी थे। तो अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप दोनों, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन। सर फिर से टफ सवालों के साथ हम हाज़िर हैं। तो सर मेरा मैं स्टार्ट करता हूँ सर सवाल। तो सर हमारा जो तबका जिसको हम एड्रेस कर रहे हैं अभी, ख़ास तौर पे वो फ्री थिंकर्स या कुछ भी कह लें, साइंटिस्ट लोग, वो लोग इस बात को तो फिर भी मानने के लिए तैयार हैं कि कोई इंटेलिजेंट बीइंग इस दुनिया को बनाने की, इंसानों को बनाने की, कायनात को बनाने की वजह हो सकती है। वो इंटेलिजेंट बीइंग कितनी है, एलियंस हैं, कौन है, इससे ये डिस्कशन वो कर सकते हैं। लेकिन वो ये चीज़ मानने के लिए तैयार नहीं है कि वो इंटेलिजेंट बीइंग जो है, वो कॉन्शियस है। वो कॉन्शियस है, वो हमारे साथ इंटरैक्ट करती है और वो सिर्फ़ इंटरैक्ट नहीं करती बल्कि वो हमें जज भी करती है। और वो हमें जज करने के बाद जन्नत और जहन्नुम के फ़ैसले भी करती है। और ये जन्नत और जहन्नुम, यानी कि मैं ये बताना ये चाहता हूँ कि इंटेलिजेंट बीइंग होने का, यानी कि खुदा होने का, क्रिएटर होने का, तो कॉन्सेप्ट फिर भी एक्सेप्ट किया जाता है। खुद आइंस्टाइन जो है, उसने भी इस चीज़ को माना, उसने गॉड ऑफ स्पिनोज़ा के कॉन्सेप्ट को माना, जिसके अंदर क्रिएटर ज़रूर हो सकता है कोई, लेकिन वो हमारे साथ हमारे छोटी-छोटी निटी-ग्रिटी चीज़ों को इवैल्यूएट कर रहा है, तो ये चीज़ का वो कायल नहीं था। और इसी तरह सारे लोग आप देखें एथियस्ट से बात करते-करते वो एग्नोस्टिक बन जाएँगे, वो ये कह देंगे कि शायद खुदा है, नहीं है, वी डोंट नो। लेकिन बहस इस बात पे है कि वो खुदा कॉन्शियस है या नहीं, वो जन्नत और जहन्नुम के फैसले करता है कि नहीं, क्योंकि जन्नत और जहन्नुम दिखती नहीं है। तो सर इस्लाम इसकी क्या अक़ली दलील देता है जन्नत और जहन्नुम की? क्योंकि दिख तो रही नहीं है जन्नत, तो कोई अक़ली दलील भी तो होनी देखिए, चाहिए। दिखने का मामला तो ये है, मैं पहले अर्ज़ कर चुका था कि अगर खुदा सामने आएगा, जन्नत सामने आएगी, जहन्नुम सामने आएगी, तो इम्तिहान ख़त्म हो जाएगा। तो दिखने का मामले को तो एक लम्हे के लिए कोने में रख दीजिए, लेकिन क्या अक़ली तौर पे भी ज़रूरी है कि चीज़ों को देख के ही माना जाए? नहीं, हमारी अक़ल बताती है कि अगर बिलवास्ता तरीके से एक बात साबित हो रही है, तो उसे मान लेना चाहिए। और ये तो दौर जदीद में भी एक एस्टेब्लिश तरीका है। अब मैं आपको ये अर्ज़ करता हूँ कि ये जो आपने जन्नत और जहन्नुम की बात इरशाद फ़रमाई है, तो ये जन्नत और जहन्नुम क्या है? ये असल में सज़ा और जज़ा का एक एहसास है। तो अब मैं आपसे एक सवाल करता हूँ कि हम में से हर शख़्स ज़रा अपने दिल में झाँके, अपने अंदर झाँकें और ये देखें कि हम ज़िंदगी कैसे गुज़ारते हैं। हम ज़िंदगी ऐसे गुज़ारते हैं कि जब हम कोई अच्छा काम करते हैं, चाहे उसमें हमें मादी तौर पे कोई नुकसान हो, मिसाल के तौर पर हम किसी गरीब की मदद करते हैं, किसी का ऑपरेशन हो रहा है, हम उसका खर्च उठा लेते हैं, तो हमें तो पैसों का नुकसान हुआ। लेकिन उस शख़्स की मदद करके जो इत्मीनान हमारे ज़मीर की तरफ से हमें मिलता है, जो शाबाश हमें हमारे
ज़मीर की तरफ से मिलती है, जिसे नफ्स मुतमइन्ना कहते हैं कुरान मजीद की ज़बान में, सॉरी नफ्स लवामा कहते हैं कुरान मजीद की इस्तिलाह में, तो वो कितनी गैर मामूली चीज़ है और वो एक हकीकत है या नहीं, ये नहीं एक सवाल है। इसी तरीके से जब हम किसी बुराई का इर्तिकाब करते हैं, किसी के साथ ज़ुल्म करते हैं और ज़्यादती करते हैं और हमने अपने दिल को पत्थर नहीं बना लिया है, हमने अपने ज़मीर को झूठी तावील की रिश्वत नहीं दे दी हो, तो उस सूरत में हमारा ज़मीर हमें ताज़ियाने लगाता है। वो हमें एक नौयत की चुभन हमारे दिल के अंदर पैदा करता है। इज़्तिराब, बेचैनी ये हम महसूस करते हैं, हम गिल्टी फ़ील करते हैं कि अगर हम किसी के साथ ज़्यादती करें, तो ये हक़ाइक़ हैं, हमारी अंदर की शख़्सियत के ये हक़ाइक़ हैं। तो एक पहलू तो ज़रा इंसानी शख़्सियत का आप ये मुलाहिज़ा कीजिए इंसान के बातिन का। उसके बाद ज़रा आप बाहर आइए और इंसान के अमल को मुलाहिज़ा कीजिए, तो आप कभी गौर तो कीजिए कि इस दुनिया में और आप, इस दुनिया में मैं और आप क्या कर रहे हैं? पूरी ज़िंदगी हम इस दुनिया में एक जन्नत बनाने की कोशिश करते हैं और उस जन्नत को फिर मसाइब व आलाम की जहन्नुम से बचाने की कोशिश करते रहते हैं। ये जो हम घर बनाते हैं, ये जो हम शादी करते हैं, ये जो हम घर में अच्छी-अच्छी चीज़ें लाते हैं, ये जो ज़रूरियात की तकमील करते हैं, हम ये जो अपने लिए सहूलियात जमा करते हैं, ये जो हम अपने लिए आसाइशें जमा करते हैं, ये जो हम अपने लिए सामान ऐशो अशरत जमा करते हैं, ये जो हम चाहते हैं कि हम सेहतमंद रहें, ये जो हम चाहते हैं कि हम खूबसूरत हों, ये जो हम चाहते हैं कि हमें इज़्ज़त मिले, ये क्या है? ये असल में एक जन्नत है जो हम बना रहे हैं। और इसी तरीके से ये जो ज़िंदगी के दुःख हैं, गम हैं, महरूमियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, मायूसी है, फ्रस्ट्रेशन है, इन चीज़ों से हम बचना चाहते हैं, तो हम क्या कर रहे हैं? असल में हम उस जहन्नुम से बचना चाह रहे हैं, जो मसाइब व आलाब की आग की शक्ल में इस दुनिया में मुमकिना तौर पर हमारे ऊपर मुसल्लत हो रही होती है। तो ये तो 2 ऐसी हकीकतें हैं जिसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत नहीं है। बादना तामुल, सरसरी गौर व फ़िक्र से भी हम समझ लेंगे कि ऐसा ही होता है। हमारा बातिन भी यही है और ख़ारिज में हमारा अमल भी यही है। अब मैं अर्ज़ करता हूँ कि ज़रा इस दुनिया का मामला मुलाहिज़ा फ़रमाइए जिसमें हम ज़िंदा हैं। पता ये चलता है कि एक तरफ हमारा ये ज़मीर है, जो खुद भी हमें सज़ा और जज़ा कर रहा है और इसके साथ-साथ ये चाहता भी है कि इस दुनिया में किसी ने कोई बुराई की है, तो उसको सज़ा मिले और इसी सूल पे हम जानते हैं कि हमने अदालतों का निज़ाम बना रखा है। लेकिन हम ये देखते हैं कि कितने ही मुजरिम हैं, जो कानून के साथ खिलवाड़ करते हैं। अच्छा, कितने ही मुजरिम हैं जो कानून खुद बनाते हैं। ये जो मैं एक मिसाल मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ, ये जो बादशाह होते थे, ये तो खुद कानून होते थे। तो इनको कानून क्या पकड़ेगा? इसी तरीके से इस दुनिया में ज़्यादतियों की, ज़ुल्म की ऐसी-ऐसी किस्में पाई जाती हैं कि दुनिया का कोई कानून उसकी सज़ा नहीं दे सकता। एक सादा मिसाल आपके सामने रख रहा हूँ। दूसरी जंग अज़ीम में मरने वालों की तादाद कई करोड़ में थी। यानी मिलियंस ऑफ पीपल, करोड़ों में लोग मरे हैं। हिटलर जिसने ये जंग शुरू की थी और फिर उसके नतीजे में गोया कि करोड़ों लोग मारे गए, उसका अंजाम क्या हुआ? क्या दुनिया उसे सज़ा दे सकी? उसने तो इत्मीनान के साथ खुदकुशी की और वो बिल्कुल मुतमईन था अपने नुक्ता नज़र के ऊपर और किसी ने उसे सज़ा नहीं दे सका कोई भी उसे और उसने खुदकुशी की, वो मर गया। अच्छा, पकड़ भी लेते तो क्या सज़ा देते? सज़ाए मौत दे देते ज़्यादा से ज़्यादा। तो क्या सज़ाए मौत उसके इन जराइम का बदल हो सकती थी? उसे कैद कर देते, 100 साल की, 1000 साल की उसे सज़ा सुना देते। उसने तो 50 बरस बाद मर जाना था, तो उसके जराइम की सज़ा तो उसे नहीं दी जा सकती। तो एक तरफ हमारा ज़मीर है, जो खुद सज़ा और जज़ा भी देता है और सज़ा और जज़ा का तसव्वुर भी रखता है और दूसरी तरफ ये दुनिया है, जहाँ पर सज़ा और जज़ा नहीं हो रही कामिल तौर पे। अब ज़रा दूसरे पहलू पे आ जाइए कि क्या हम वाक़ईतन यहाँ पर जन्नत बनाने में कामयाब हो जाते हैं? बहुत माज़रत के साथ मैं अर्ज़ करूँगा कि जो हमारे इकबाल ने कहा था ना, मगरिब की तरक्की को जब उन्होंने यूरोप गए और देखा और वहाँ पर सामान ऐशो-इशरत देखे, तो उन्होंने एक शेर कहा था, ढूँढ रहा है फ़रंग ऐश जहाँ का दवाम, वाए तमन्नाए ख़ाम, वाए तमन्नाए ख़ाम। ये जो फ़रंग है, ये अबदी ऐश, हमेशा की लज़्ज़तें ढूँढ रहा है और ये चाहता है कि ऐश कभी ख़त्म ना हो, लेकिन ये एक ऐसी तमन्ना है, जो कभी पूरी नहीं हो सकती। ये इस शेर का मतलब है। तो ये हकीकत है कि इस दुनिया में मैं और आप जितनी भी जन्नत अपनी बनाने की कोशिश करें, मसाइब का सैलाब उसको आता है, बहा के ले जाता है। यहाँ पर सबसे बड़ी जो मुसीबत है, वो मौत है। यानी हम पूरा महल भी बना लें, तो मौत आती है और मौत सब कुछ खत्म कर देती है पर सर और अब वो तो हमारी नहीं, हमारे किसी प्यारे की मौत भी हो सकती है। सर माज़रत से आपको मैंने बीच में काट दिया, लेकिन सर अब तो वो मौत को भी ख़त्म करने की कोशिश में लगे हुए हैं और अगर वो इसमें देखिए, वो जब कोशिश कामयाब हो जाएगी, उस वक़्त देखेंगे ना। अच्छा, मैं चलिए और आगे आता हूँ।
موت کو ختم کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. اور چلیے آگے, یہ جو بڑھاپا ہے دیکھیے یہ آتا ہے اور یہ ساری لذتیں ختم کر دیتا ہے, اس کے بعد سب کچھ برابر ہو جاتا ہے. اچھا پھر یہ جو چیزوں سے آپ بور ہو جاتے ہیں اس کا کیا کریں گے؟ یعنی لذیذ سے لذیذ کھانا ہو, آپ جیسے کھاتے ہیں اسے تھوڑی دیر میں آپ سیر ہو جاتے ہیں, آپ مزید کھا ہی نہیں سکتے. ایک اور مثال سنیے, آپ اعلیٰ سے اعلیٰ خوشبو یعنی تھرل پیدا کر دینے والی کچھ خوشبو ہے اسے لگائیں. المیہ یہ ہے کہ اگلے سیکنڈ میں, ایک لمحے میں تو آپ تھرل میں آ جاتے ہیں, کیا خوشبو ہے. اگلے سیکنڈ میں آپ کی ناک کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے کہ اس خوشبو کو مزید انجوائے کر سکے. یہ اس دنیا میں طرح طرح کی محدودیتیں ہیں. یعنی یہاں پر موت ہے, یہاں پر بیماری ہے, یہاں پر بڑھاپا ہے, یہاں پر بوریت ہے, یہاں پر بیزاریت ہے. ان چیزوں کا کیا علاج کر لیں گے؟ تو ان چیزوں کا اس دنیا میں ابھی تک تو کوئی علاج نہیں ہوا. علاج اگر ہو گیا تو اس وقت دیکھ بھی لیں گے. مفروضوں پہ تو میرے خیال میں بھی بات نہیں کرنی چاہیے. ابھی تو جو حقائق ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ جو اس وقت بھی جو پروجیکٹ چل رہے ہیں وہ موت کا کوئی علاج نہیں ڈھونڈ سکے. وہ سائبورگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انسانی دماغ کو کسی مشینی جسم کے اندر وہ فٹ کر دیں. موت سے تو وہ شکست کھا چکے ہیں اور وہ ناکام ہو چکے ہیں کہ موت کو کبھی ختم کیا جا سکتا ہے. کوشش ہی جاری ہے, میں ان سب چیزوں سے واقف ہوں, لیکن سرے دس وہ مقدمہ اپنی جگہ نہیں ہے جس کے اوپر ہم مفروضے پہ بات کریں. پھر مجھے ایک بات اور ہم آپ کی طرف توجہ دلانے دیں کہ یہ انسانی زندگی کے حقائق ہے. مذہب یہاں سے آ کے جب اپنا مقدمہ پیش کرتا ہے تو ان حقیقتوں کو دکھاتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ جس تم فانی دنیا میں عیش جہاں کا تم دوام ڈھونڈ رہے ہو وہ تو اگلی دنیا میں آئے گا, اور جن مصائب سے تم بھاگنا چاہ رہے ہو اس کی تو آخری شکل جہنم کی شکل میں ہے. اور اللہ تعالیٰ پھر توجہ دلاتے ہیں, مختلف نشانیاں ہیں وہ بتاتے ہیں, وہ اپنی پوری اسکیم کو واضح کرتے ہیں کہ دنیا امتحان کے لیے ہے اور اس کا نتیجہ آگے نکلے گا. تو دنیا یا انسانی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے ایک جوڑے کی شکل میں بنایا ہے. اس دنیا میں امتحان ہے اور پھر آگے سزا و جزا ہے. پھر وہ بتاتے ہیں میں نے ساری کائنات کو اسی طرح جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے. انہیں سورج اور چاند کا جوڑا, زمین آسمان کا جوڑا, مرد عورت کا جوڑا. پھر وہ بتاتے ہیں جو انسانوں کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جوڑے تو نظر آ رہے ہیں نا, تو جہنم جنت یہ جو آخرت کا جوڑا یہ نظر کیوں نہیں آتا؟ تو وہ کہتے ہیں دیکھو بعض جوڑے ایسے ہوتے ہیں جو ترتیب و تدریج سے سامنے آتے ہیں. مثال کے طور پر وہ بتاتے ہیں کہ یہ جو دن ہے یہ رات کے بعد آتا ہے اور رات دن کے بعد آتی ہے, تو ایک کے بعد ایک آتا ہے. تو اسی طریقے سے پہلے یہ دنیا ہے اور پھر آخرت کی دنیا ہے. اچھا یہ تو سارے عقلی دلائل ہیں, ان جیسے اور بھی بہت دلائل ہیں, لیکن اب میں فیصلہ کن دلیل کی طرف آتا ہوں کہ آخری کام جو اللہ تعالیٰ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ تم جنت جہنم کو نہیں مانتے تو میں اس دنیا کے اندر سزا و جزا برپا کر کے دکھا دیتا ہوں. چنانچہ انہوں نے تقریباً 300 سے زیادہ دفعہ ایک روایت کے مطابق یہ واقعہ کیا ہے, اور آخری دفعہ تاریخ کی روشنی میں کیا ہے, سرزمین عرب میں کیا ہے کہ ایک ہستی کو پیغمبر بنا کے بھیجا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور پھر ان کو یہ بتا دیا, لوگوں کو ان کے ذریعے سے بتا دیا کہ جنہوں نے ان کی بات مانی, میرے احکام کی پیروی کی, وہی اس سرزمین کے مالک بنیں گے, انہیں اختیار دیا جائے گا, اقتدار دیا جائے گا, باقی لوگوں کو ہلاک کر دیا جائے گا. یعنی سزا و جزا اسی دنیا میں برپا ہوگی. اور ہم جانتے ہیں کہ ربع صدی بھی نہیں گزری تھی, 23 برس کی مدت میں یہ واقعہ ہوا کہ وہ جو مارے کھا رہے تھے, وہ جو پٹ رہے تھے, وہ جن پہ ظلم ہو رہا تھا, اور جو تھوڑے تھے لیکن ایمان لے آئے تھے, ان کو نہ صرف عرب کا بلکہ پورے سویلائز ورلڈ کا بادشاہ بنا دیا گیا. اور وہ جو وقت فرعون تھے, ابو جہل, ابو لہب, عتبہ, شیبہ, ولید بن امیہ اور پتہ نہیں کون کون لوگ تھے, تو ان میں سے ہر شخص کو ہلاک کر دیا گیا اور اس کو سزائے موت کا فیصلہ سنا دیا گیا. تو اس کے بعد انکار کرنے کی کیا گنجائش ہے؟ یعنی اس کے بعد جنت و جہنم کو انکار کرنے کی کیا گنجائش باقی رہی ہے کہ چیلنج کر کے سب کچھ دکھا دیا. ایک طرف ہمارا ضمیر ہے, ہمارا عمل ہے, ہمارے اندر جنت و جہنم کی خواہش ہے, کائنات کی ناتمامی ہے, اور پھر یہ سارے تصورات ہیں, اور آخر میں سزا و جزا برپا کر کے دکھا دی. تو اب کوئی ماننا چاہے تو اس کی مرضی, نہ ماننا چاہے تو اس کی مرضی, لیکن اسلام کا جو مقدمہ ہے وہ عقل پہ مبنی ہے آخرت کے باب میں. اور میں یہ عرض کروں گا کہ جو آپ نے آئنسٹائن کا ذکر کیا تھا کہ اگر خدا آخرت کے تصور کے بغیر ہے تو پھر وہ خدا نہیں ہے, پھر وہ جھوٹ ہے, وہ فریب ہے. اس لیے کہ خدا کو خدا بنانے والی چیز یہ ہے کہ وہ انسانوں سے متعلق ہے, کیونکہ یہ کائنات جس قسم کے خدا کا تعارف کرا رہی ہے, اگر وہ واقعی ہے تو پھر وہ واقعی بہت باریک بین ہے, اسے ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر اس کی کریشن تو ہمارے سامنے ہے, کریشن کریٹر کا تعارف کرا رہی ہے کہ جس ہستی نے اس قاتل کائنات کو 4.5 ارب کے سال کے اندر سیارہ زمین کو ایک جنت بنا دیا. یعنی ابتدا میں آپ کو پتا نا آتش فشا کا گولہ تھا یہ, اور یہ جنت بن گئی ایک نوعیت کی. تو کیا وہ خدا یہ سب کچھ نہیں بنا سکتا؟ تو یہ عقلی استدلال ہے جو قرآن مجید آخرت کے باب میں کرتا ہے, جو میں نے تفصیل سے آپ کے سامنے رکھ دیا.
थैंक यू सर। मैं इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछना चाहूँगी कि कुछ लोगों को जो मज़हबी रहनुमाओं से इख्तिलाफ होता है, वो ये कहते हैं कि उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं, जिसकी वजह से वो लोगों को या तो डरा के रखना चाहते हैं, उससे वो जहन्नुम से डराते हैं, और या फिर वो अपने इंटरेस्ट्स के लिए जन्नत की उम्मीदें दिलाते हैं। जैसे आपको मालूम होगा क्रिश्चियनिटी में एक टाइम ऐसा भी आया कि जन्नत की टिकटें बेची गई। वो ये कहते हैं कि ये मज़हबी लोगों का बनाया हुआ एक कॉन्सेप्ट है, जिसमें वो लोगों को इस तरह छोटी-छोटी चीज़ों से डरा के रखते हैं, जहन्नुम से। अल्लाह ताला ऐसा नहीं है कि वो छोटी-छोटी चीज़ों पे यानी कि इंसान को अगर जहन्नुम खुदा में डाल है, तो कुरान मजीद को आप खोल के पढ़ लीजिए ना, ये बात कोई मजहबी लोग कह रहे हैं या कुरान मजीद कह रहा है? कुरान मजीद तो किताब महफूज है। अगर मजहबी लोग ये सारी बातें कहें, जितनी भी आपने इरशाद फरमाई हैं, फिर तो ये बात ठीक है कि मजहबी लोग कह रहे हैं। यहाँ तो ये बातें अल्लाह ताला खुद कर रहे हैं। यानी अल्लाह जी, ताला ने जो कमाल किया है खत्म नबूवत के बाद, उन्होंने इंसानों को बीच से हटा दिया। अब तो खुद मुखातिब है। मेरी एक किताब है ना जिसका नाम है खुदा बोल रहा है, अब तो खुद खुदा जी, बोल रहा है। तो खुदा बयान करता है कि ये जन्नत है, खुदा बयान करता है ये जहन्नुम है। अब इस पे कोई अकली एतराज़ हो करना है आपको, तो सवाल ये है कि ये जो मुतालबात हैं वेस्टेड इंटरेस्ट, अल्लाह ताला तो अपने लिए कुछ भी नहीं लेते। यानी कुछ पैसे हम उनको अल्लाह ताला की खिदमत में पेश करते हैं, या ये है कि अल्लाह ताला को हम कुछ देते हैं, हम तो कुछ भी नहीं दे सकते उन्हें। वो तो हमसे भी पैसे लेके गरीबों में तक़सीम करा देते हैं। तो अल्लाह ताला तो इन रिटर्न कुछ भी नहीं ले रहे हैं हमसे। तो अल्लाह ताला का तो कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है ही नहीं। तो बात अल्लाह ताला की, इसलिए ये चीज़ भी मेरे नज़दीक ठीक नहीं। हाँ, ये बात सही है कि बहुत से लोग होते हैं जो उसको गलत इस्तेमाल करते हैं, और हमेशा होता है। लेकिन इसकी ज़िम्मेदारी तो फिर गलत लोगों के ऊपर है ना। गलत लोगों की वजह से फिर आप सही बात को क्यों छोड़ रहे हैं? इस दुनिया में सब चीज़ें होती हैं, कुछ लोग गलत सारे मामलात में गलत करते हैं। बहुत से लोग होते हैं जो अपनी बीवियों के साथ ज़ुल्म करते हैं, ज़्यादती करते हैं। तो लोग क्या शादी करना छोड़ दें अपने बच्चों की इस बुनियाद के ऊपर? आप ये सही। देखेंगे कि आपको गलत आदमी से वास्ता ना पड़े, लेकिन जो काम करने का वो तो किया जाएगा, जो मानने का वो माना जाएगा। ठीक सर। सर एक और क्वेश्चन जो लोगों की तरफ से अक्सर आता है वो ये है कि जब हम साइंस की किताबें पढ़ते हैं तो वो हमें तरक्की देती है। मैंने लास्ट टाइम भी इससे मिलता-जुलता एक क्वेश्चन किया था, लेकिन इसमें चेंज है कि वो कहते हैं कि हम कुरान पाक जब पढ़ रहे हैं जो कि एक कदीम किताब हो चुकी है, और जिसको हम पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि जो भी इसमें लिखा है वो एक-एक हर्फ सच है और उसको मनो-अन मानना है, और हमने अपने इंटेलेक्ट को भी इसके ताबे करके चलना है। तो ये किताब मदरसों में पढ़ाई जाती है और वहाँ से हमें कोई तरक्की नहीं मिल रही, जबकि साइंस की किताबें जब स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं, तो लोग उससे बहुत ग्रो कर रहे हैं। देखिए, पहली बात तो जो आपने फरमाई, असल में 2-3 सवालात हैं जो जमा हो गए हैं आपकी इस गुफ्तगू में, मैं अलग-अलग कोशिश करूँगा उनका जवाब दूँ। एक बात आपने ये बात कही है कि हम कुरान की पैरवी करते हैं और अपनी इंटेलेक्ट को साइड में रख देते हैं। मैं अर्ज़ करूँगा, देखिए, कुरान मजीद जब नाज़िल हुआ है, तो क्या वो मानने वालों के बीच में नाज़िल हुआ था? कुरान मजीद मुनकिरीन के बीच में नाज़िल हुआ था, तो कुरान मजीद ज़बरदस्ती कैसे अपनी बात से मनवा सकता है? ये पॉसिबल नहीं है। खुद सोचिए एक लम्हे के लिए, ना मानने वालों के बीच में नाज़िल हुआ है ना, और उसूल ये है कि ला इकराहा फिद्दीन, कोई जबर नहीं है। तो मानना किस बुनियाद पे था? बिलीफ विद रीज़निंग। यानी कुरान मजीद ने भरपूर रीज़निंग की है। मैं आपसे अर्ज़ करूँ, कुरान मजीद पे मैंने सारी ज़िंदगी काम किया और इसी पे काम किया, कुरान मजीद के मौज़ूआत पे। मैं आपसे बड़ी दयानतदारी से अर्ज़ करता हूँ, कुरान मजीद 90% इस्तदलाल पे मबनी है, दलील पे मबनी है, रीज़निंग पे मबनी है। सिर्फ़ रीज़निंग कर रहे हैं अल्लाह ताला उसके अंदर, यानी कन्विंस कर रहे हैं लोगों को। बाकी जो 10% है, उसके अंदर कुछ ईमानियात है, कुछ अखलाकियात है, कुछ शरीयत है। बाकी 90% कुरान जो है वो रीज़निंग है। तो कुरान मजीद तो रीज़निंग की तरफ लेके जाता है लोगों को। अब मुसलमान ये काम नहीं करते तो मुसलमानों की गलती है। यानी हमारा तो शिकवा मुसलमानों से ये है कि वो कुरान को फ़ॉलो नहीं करते। आपका सवाल ये था कि फ़ॉलो करते हैं इसलिए पीछे रहते हैं। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मुसलमान कुरान को फ़ॉलो नहीं करते। फ़ॉलो करने लगे तो 2 काम होंगे, देखें, 2 काम होंगे। पहला काम तो ये होगा कि मुसलमानों की इंटेलेक्ट, उनकी रीज़निंग की सलाहियत बेदार हो जाएगी और वो अपने तअस्सुबात से ऊपर उठ जाएँगे। इसलिए कि कुरान मजीद तो ठीक इसी जगह लाता है कि सोचो, गौर करो, तफक्कुर करो, तदब्बर करो। तो जितनी भी साइंसी तरक्की है, वो असल में इसी गौर-फ़िक्र से तो वजूद में आई है कि कायनात जो पहले इबादत का मौज़ू थी, वो गौर-फ़िक्र का मौज़ू बन गई। कुरान से पहले और कुरान के बाद क्या फ़र्क पड़ा है? कुरान से पहले कायनात जो थी, वो मुक़द्दस थी। हर चीज़ की पूजा होती थी। सूरज, चाँद, सितारों की, इंसानों की, सबकी पूजा होती थी। कुरान मजीद ने बताया नहीं कि ये तो सब अल्लाह की मखलूक है, इन पे गौर फ़िक्र करो, इनमें मेरी निशानियाँ देखो। तो तब्दीली आई कि अब इंसानों ने कायनात को गौर फ़िक्र का मौज़ू बना लिया। तो मुसलमानों ने अपने दौर-ओ-रूज़ में, हम जानते हैं, बड़ी साइंसी तरक्की भी की है। तो इस दौर में तो मुसलमान कुरान को फ़ॉलो नहीं करते। अच्छा, दूसरा जो पहलू है कुरान मजीद का,
وہ اخلاقیات ہے کہ اعلیٰ ترین اخلاقی نمونہ انسان قائم کر دے. تو قرآن مجید چونکہ ہمارا مرکز و محور نہیں ہے، اس کی تعلیم ہمارا فوکس نہیں ہے، تو اس لیے ہم اخلاقی طور پہ بھی پست ہیں. تو ہمارا تو شکوہ یہ ہے کہ لوگ قرآن مجید کو فالو ہی نہیں کر رہے. فالو کریں گے تو دنیا میں بھی ترقی کریں گے اور اخلاقی طور پہ بھی بہتر ہوں گے. صحیح سر، ابھی آپ نے یہ بات بھی کی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے لیے تو کچھ نہیں چاہیے ابھی پچھلے آنسر کے اندر. تو سر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کسی بھی مذہب میں چلے جائیں، مثال لے لیں ہندوازم، وہاں پہ ایک رسم ہوتی ہے، اس کا نام ابھیشیک ہوتا ہے کہ ٹنوں دودھ وہ ایک پتھر پہ ڈال دیتے ہیں، ان کے لیے وہ پتھر اہم ہو جاتا ہے. ہم مسلمان مذاق بھی اڑاتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ مسلمان جو ہیں خود جا کے پتھروں کو پکڑ کے پتھر مارتے ہیں، پتھروں کو چومتے ہیں، پتھر کے ارد گرد گھومتے ہیں. اب اس چیز کے اوپر لوگ مسلمان غصے میں آ جائیں گے، لیکن میں جن کی ترجمانی کروں وہ تو یہی سوال کریں گے کہ ہم بھی تو وہی کر رہے ہیں، اور اس کے لیے لاکھوں روپے لگاتے ہیں. مطلب آپ سعودی عرب جانے کے لیے 5 لاکھ تو پرانے زمانے کی بات ہے، 10 لاکھ سے اوپر کی رقم لگتی ہے. وہ پیسے ساتھ والے ہمسائے کو نہیں دیے جاتے، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ فرض ہے، اور وہاں جا کے لگانے اور کرنا وہی پتھروں کے اوپر وہی سارا کام ہے. تو کیا یہ منطق، خدا اپنے اوپر، اپنے جو گھر کے اوپر اتنے پیسے لگوا دیتا، یہ نہیں کہتا کہ دوسروں کو لگا دو، نہ جاؤ میرے پاس نہ ہو، میں تو ہر جگہ پہ ہوں، تو مجھے میرے پاس آنے کی اتنی دور ضرورت کیا ہے؟ یہ لاجیکلی بات سمجھ نہیں آتی. دیکھیے یہ سوال بہت کیا جاتا ہے، اور لوگ یہ کہتے ہیں، اس پہ بھی کرتے ہیں، قربانی پہ بھی کرتے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ یہی پیسے غریبوں کے اوپر خرچ کر دیں تو دنیا سے سارے مسائل ختم ہو جائیں گے. دیکھیے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ قرآن مجید کی طرف جائیے، کبھی قرآن مجید کو پڑھنا شروع کریں، اور میں بڑی دیانتداری سے اب یہ لوگوں سے کہوں گا کہ ذرا اس پہ توجہ کریں کہ قرآن مجید نے حج کے اوپر کتنا ابھارا ہے، اور تقابل کریں اس سے کہ اللہ کے بندوں پہ خرچ کرنے پہ کتنا ابھارا ہے، یعنی یہ کمپیریزن کر لیں. اچھا یہ بھی میں واضح کر دوں کہ قرآن میں حج، عمرہ، قربانی کا جو کچھ بھی ذکر آیا ہے وہ زیادہ تر شریعت کے پہلو سے آیا، یعنی کچھ بدعتیں رائج تھی، ان کی کریکشن اللہ تعالیٰ کر رہے تھے، کچھ چیزیں شریعت کے پہلو سے سکھا رہے تھے. ابھارنے والا معاملہ قرآن مجید میں حج و عمرہ قربانی کے حوالے سے نسبتاً بہت کم ہے. اس کے برعکس زکوٰۃ، خیرات، صدقات، انفاق، مال خرچ کرنا اتنا ابھارا ہے اللہ تعالیٰ نے، اتنا ابھارا ہے کہ قرآن مجید کے یہ اہم ترین موضوعات میں سے، یعنی ایسے اسالیب ہیں آپ تصور نہیں کر سکتے. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو، ان سے پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں، فرمایا کہ ان سے کہہ دو کہ جو زیادہ ضرورت سے سب خرچ کر دو. صحیح. آپ تصور کر سکتے ہیں اس درجے میں جا کے قرآن مجید لوگوں کو موٹیویٹ کرے، اور اس طرح کی اسالیب بکثرت ہیں. اجر بیان ہوا ہے، کہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ قرض حسنہ ہے، کہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ 700 گنا تک بڑھا کے دیے جائیں گے، یعنی اتنا موٹیویٹ کیا گیا لوگوں کو کچھ حد نہیں ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ یہ جو تقابل آتا ہے کہ بھئی حج عمرے پہ پیسے خرچ ہو رہے ہیں یا قربانی پہ، تو میں کہتا ہوں ذرا پہلے اس تقابل کر کے دیکھ لیں کہ انسانوں پہ کتنا اللہ نے خرچ کرنے کے اوپر ابھارا ہے. ایک چیز تو یہ دیکھ لیں. اب اس کے اوپر آئیے کہ کیا ہم جو حج اور عمرہ کرنے جاتے ہیں تو کیا اللہ تعالیٰ کو کچھ دے کے آتے ہیں؟ نہیں، اللہ تعالیٰ کو کچھ دے کے نہیں آتے. یہ بھی انسانوں کی ایک ضرورت ہے. مجھے اقبال نے کہا ہے نا کہ ہو گرے پے کرے محسوس تھی انسان کی نظر، پوچھتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر. یعنی انسان تو بن دیکھے خدا کو مانتا ہی نہیں ہے، اسے وہ تو چاہتا ہے کہ خدا نظر آئے. اچھا آزمائش کی اس دنیا میں یہ تو ممکن نہیں ہے، میں بار بار اس کو واضح کر چکا، خدا نے سامنے نہیں آنا. لیکن بہرحال انسان کے جذبے کی تسکین کا اللہ تعالیٰ نے ایک اہتمام کیا ہے کہ کچھ چیزوں کو سمبولیکلی بنا دیا، مقرر کر دیا، ان کو شاعر قرار دے دیا، اپنی نشانیاں قرار دے دیا کہ بھی تم آؤ، گویا کہ یہ میرا گھر ہے، اس کا طواف کر لو تم، تو تمہاری اس حس کی تسکین ہو جائے گی. تو انسانوں کی روحانی حس کی تسکین کا اہتمام ہے. تیسری بات یہ سمجھیے کہ یہ جو حج و عمرہ ہے کہ سارے لوگوں کے اوپر فرض ہے، ہر وقت فرض ہے؟ نہیں، یہ زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے حج، وہ بھی صاحب حیثیت لوگوں کے اوپر. اور میں عرض کر چکا ہوں اللہ تعالیٰ ان سے 1000 دفعہ پہلے یہ کہہ چکے کہ تم غریبوں پہ خرچ کرو. اس کے بعد زندگی میں ایک دفعہ اگر جا کے فرض کر لیں 10 لاکھ روپے بھی خرچ کر کے آ گئے، تو میں آپ سے سچ عرض کرتا ہوں کہ پوری زندگی میں وہ بندہ اگر حقیقی معنوں میں مومن ہے تو پھر وہ اللہ کے بندوں پہ اس سے زیادہ خرچ کر چکا ہوگا. تو ان سارے پہلوؤں سے آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ ہی چلے گا کہ اسلام کی تعلیمات میں بڑا زبردست قسم کا بیلنس ہے، اس میں توازن ہے، اس میں کوئی بے اعتدالی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے لیے کچھ نہیں لے رہے ہوتے ہیں. ہم نماز پڑھیں اس میں بھی ہمارا فائدہ، ہمارا سکون. دیکھیے انسان کی میں نے ذکر کیا تھا نا، جنت بنانا چاہتا ہے اس دنیا میں.
تو ان ساری چیزوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم روحانی سکون محسوس کریں، یہ ہماری ضرورت ہے. تو یہ جو نماز ہے، یہ جو روزہ ہے، یہ جو حج ہے، یہ جو عمرہ ہے، یہ قربانی ہے، یہ ہمارے روحانی سکون کے لیے. یعنی ہمیں ایک روحانی سکون ملتا ہے ان چیزوں سے. اللہ تعالیٰ کو کچھ نہیں ملتا، وہ غنی عن العالمین ہے. حج کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے اللہ تعالیٰ کو. تو ان سارے پہلو سے آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس میں کوئی چیز نہ ان نیچرل ہے، نہ کوئی چیز بیلنس کے خلاف ہے، توازن کے خلاف ہے. بالکل لگتا ہے کہ اسلام دین فطرت ہے اور ہر پہلو سے انسانوں کو کسی نہ کسی پہلو سے فائدہ پہنچانا چاہتا ہے. جزاک اللہ خیر سر. سر نیکسٹ کوشچن ایوولوشن سے متعلق تھا کہ جب ہم نے 7th 8th گریڈ میں نے پڑھا ڈارونزم اور ایوولوشن وغیرہ کے بارے میں، تو ایک ریبٹل آیا فوراً سے مذہبی طبقے کی طرف سے کہ وہ ان الفاظ سے ہی چڑ رکھتے ہیں، آپ کو تو یہ علم ہوگا، کیونکہ وہاں پر یہ سکھایا جاتا ہے کہ انسان جو ہے وہ بندر کی اولاد ہے، یہ سب کچھ. تو اب جو موجودہ دور کے لوگ ہیں وہ اس کو اس قدر انوالو کر چکے ہیں اپنی لائف میں کہ ان کا تو کانسیپٹ ہی یہاں سے بنتا ہے. وہ جیسا کہ آپ نے اپنے ناول میں بھی ذکر کیا تھا کہ ان گنت اتفاقات ہوتے جاتے ہیں اور پھر آخر کار ایک ایسی چیز وجود میں آ گئی ہے جس دنیا میں ہم ابھی رہ رہے ہیں. تو یہ کیسے بیلنس ہو پائے گا اب سائنس دانوں کا اور جو مذہبی طبقہ اسلام خاص طور پر کہ وہ ایوولوشن کے اوپر ایک اگریمنٹ پر آ جائے؟ دیکھیے اسلام تو اس باب میں بالکل واضح ہے. فرض کر لیجئے ایوولوشن کا نقطہ نظر اگر ٹھیک بھی ہے تو اس سے خدا کا نہ ہونا کیسے ثابت ہوتا ہے. یعنی اصل میں جہاں سے مسئلہ پیدا ہوتا ہے مذہبی لوگوں کو وہ یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ایوولوشن کو پیش کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے خدا کا ایک ریپلیسمنٹ دریافت کر لیا. میں یہ پوچھتا ہوں خدا کا ریپلیسمنٹ ہے کیسے؟ یعنی ایوولوشن اگر فرض کرنے صحیح بھی ہے تو کیا یہ پاسبل نہیں کہ وہ خدا کا طریقہ تخلیق ہو؟ یعنی خدا کی نفی اس سے کیسے ہو جاتی ہے؟ یہ سمجھا دیں مجھے. آج تک تو کوئی سمجھا نہیں سکا یہ بات. یعنی خدا کی نفی کیسے ہو رہی ہے؟ اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ جو کر رہے ہیں، یعنی میں ابھی اس پہ آ رہا ہوں کہ ایوولوشن کیا ہے کیا نہیں ہے، اسلام کا نقطہ نظر کیا ہے. میں تو اس مفروضے پہ ابھی بات شروع کی ہے میں نے کہ بھائی آپ کی بات 100% صحیح مان لی، اس سے خدا کی نفی کیسے ہوتی ہے سمجھا دیں. خدا کی نفی نہیں ہوتی، بالکل نہیں ہوتی. جس چیز کی نفی ہوتی ہے وہ بعض انسانوں کا اپنا بنایا ہوا ایک تصور ہے، اور وہ تصور یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا تو ایک روز انہوں نے ایک پتلا بنایا مٹی کا، اور پھر اس پتلی کے مٹی کے پتلے کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک پھونک ماری اور پھر وہ جیتا جاگتا انسان ایک لمحے کے اندر بن گیا. قرآن مجید کے بیانات سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ صورتحال تھوڑی سی مختلف تھی. یعنی قرآن مجید نے کئی جگہ اس چیز کو بیان کیا تخلیق آدم کو، لیکن ایک مقام ہے سورہ سجدہ کا جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس کی وضاحت کی ہے، یعنی اس کے مراحل بیان کیے ہیں. یعنی دیگر مقامات پر تو انسان کی شخصیت کے جو اجزاء ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ وہ کن کن چیزوں سے تخلیق ہوا ہے، لیکن ترتیب کیا تھی وہ سورہ سجدہ میں اللہ تعالیٰ زیر بحث لائے ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ الذی احسن کل شیء وبدأ خلق الانسان من طین، کہ اللہ تعالیٰ وہ ہستی ہیں جس نے جو چیز بنائی خوب بنائی، اور انسان کی تخلیق کا آغاز اللہ تعالیٰ نے مٹی سے کیا. یعنی کہہ یہ رہے ہیں کہ پہلے مرحلے میں انسانوں کو اللہ تعالیٰ براہ راست مٹی سے بنا رہے تھے، جس طرح اس وقت ماں کے پیٹ سے انسان پیدا ہو جاتے ہیں. تو یہ پہلا مرحلہ تھا. ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین. دوسرے مرحلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ وہ جو انسان تھے ان کے اندر نسل پیدا کرنے کی یا نسل آگے بڑھنے کی صلاحیت پیدا کر دی. یعنی جس طرح اس وقت لوگ اپنی نسل آگے بڑھاتے ہیں اس وقت وہ توالد و تناسل کا وہ سلسلہ شروع ہو گیا. یعنی پہلے مرحلے پر مٹی سے پیدا ہو رہا تھا ڈائریکٹلی، اور پھر دوسرے مقامات سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ کوئی خاص طرح کی مٹی تھی اور اس کی خاص حیت تھی، اور اس سے پھر انسان جو تھے وہاں سے پیدا ہو رہے تھے. تو پہلا مرحلہ یہ تھا. دوسرے مرحلے کے اندر پھر وہ نسل کشی کا سلسلہ شروع ہوا، نسل آگے بڑھنا شروع ہوئی، اور پھر تیسرا مرحلہ کیا تھا؟ تسویہ. یعنی اس کے بعد انسانوں کی جو ظاہری حیات ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بیوٹیفائی کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس کو ایک پرفیکشن کی جگہ پہ، یعنی جس درجے میں بھی وہ لانا چاہتے تھے، پرفیکشن تو شاید مناسب لفظ نہیں ہے، جو وہ شیپ دینا چاہتے تھے، جو گویا کہ اس وقت ہمارا شیپ ہے، اس تک وہ لے کے آئے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ نفخ روح کا عمل کیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے پھر وہاں پہ نفخ روح کیا، اور جو کچھ اینتھروپولوجی کو میں اس وقت جانتا ہوں تو اس سے اس کی تائید ہی ہوتی ہے.
यानी वो बताते हैं कि मुख्तलिफ अगर दौर के वो जो ढांचे मिल रहे हैं और उससे इंसानों की वो मुख्तलिफ किस्में वो बता रहे हैं, तो उससे महसूस ये होता है कि कुरान मजीद जो बता रहा है कि मुख्तलिफ ज़मानों में अल्लाह ताला ये पैदा करते रहे ख़ास तरह से लोगों को, कभी मिट्टी से पैदा किया, कभी वो फिर तस्बीह के अमल से गुजारने से पहले वो लोगों को पैदा कर रहे थे। तो लगता है कि उन्हीं के ढांचे वो इब्तिदाई इंसान थे। और उसके बाद हमें ये पता चलता है कि कमोबेश 1 लाख साल पहले की बात है। उसमें रही बात है, अलग-अलग टाइम पीरियड बताए जाते हैं, 70,000 साल भी कहा जाता है, 1,25,000 भी, लेकिन कमोबेश ये ज़माना है जहाँ पे एक बॉटलनेक आता है। बॉटलनेक का मतलब ये कि उससे पीछे भी बहुत लोग हैं, उससे आगे भी बहुत लोग हैं। उस जगह पे गालिबन आइस एज वो का कोई मामला हुआ था और वहाँ पर एकदम से इंसानों की तादाद बिल्कुल खत्म हो गई थी और बहुत महदूद सी तादाद रह गई थी। और महसूस ये होता है कि उसी मौके पे ये वाक़या हुआ। वो अफ्रीका में ये कहा जाता है कि किसी मुकाम पे ये वाक़या हुआ है कि वहाँ पर फिर अल्लाह ताला ने सिलेक्ट किया है 2 मर्द और औरत को और उनमें रूह फूँकी है। जो भी बचे-कुचे लोग थे उनमें से 2 लोगों का इंतखाब किया, उनमें रूह फूँकी, यानी उनको वो फिर वो पूरा शऊर दिया। वो शऊर क्या है? रूह फूँकने का मतलब ये है कि उनको खुदा की हस्ती का शऊर दिया, उन्हें अक़ल दी, उन्हें खैर और शर का शऊर दिया, ज़मीर दिया उन्हें ज़ौक़ जमाल दिया, अक़ल की सोचने समझने की सलाहियतें अता की। और फिर ये जो इस्तिलाहन ये कहा जाता है कि होमो सेपियन सेपियन, ये मॉडर्न मैन जो था ये वजूद में आया। और फिर हम ये देखते हैं कि विदिन नो टाइम ये मॉडर्न मैन ना सिर्फ ये कि इसने उस एनवायरनमेंट को, हॉस्टाइल एनवायरनमेंट को शिकस्त दी, बल्कि दूसरी सारी नस्लों को भी खा गया, खत्म कर गया और पूरा कर्रे अर्ज़ के ऊपर ये बिल्कुल गालिब होता चला गया। साफ लगा है कि ये एक बिल्कुल डिफरेंट इंसान था, ये हैवान नहीं रहा, बल्कि इंसान बन गया, जिसके अंदर अकल थी, जिसमें शऊर था, जिसके अंदर ज़मीर था, जिसमें बहुत सारी ऐसी सलाहियतें थी जो उससे पिछले इंसान में नहीं थी। तो कुरान मजीद जो कुछ बयान करता है, जो जितना कुछ मैंने इस वक़्त एंथ्रोपोलॉजी को पढ़ रखा है, उसकी तायद ही करता है। तो मुझे तो कोई तसादुम नज़र नहीं आता और सर इर्तिका की कोई शक्ल कुरान मजीद बयान नहीं करता कि बंदरों से इंसान पैदा हुए, बल्कि स्पेशल क्रिएशन है इंसान, लेकिन उसका तरीका ज़रा डिफरेंट है। सर फिर आप अभी ये कह रहे थे कि आपको कोई इख्तिलाफ नहीं नज़र आता। मैं आपको उनका पॉइंट यहाँ पे बताता हूँ। ये जो आपने अभी सारी एक्सप्लेनेशन दी है, ये अल्लाह का शुक्र है कि अब हमारे मुसलमान स्कॉलर्स जैसे कि आप हैं और बहुत से लोग हैं, वो लोग इस बात को समझ रहे हैं कि उन्हें भी साइंस पढ़नी है और उसके बाद साइंस पढ़ने के बाद जैसे आपने पढ़ी और फिर समझा कि ये सब कुछ अल्लाह ताला कहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं कुरान मजीद में, और वो फिर उसको इंटरप्रेट करके बताया। लेकिन वो कहते हैं कि फिर ये तो हिट एंड ट्रायल का तरीका नज़र आ रहा है, यानी कि खुदा जो है, अगर आपकी बात मान ली जाए और आपकी इंटरप्रिटेशन को मान लिया, ठीक है, हो गया, लेकिन ये तो फिर हिट एंड ट्रायल है। ये तो कुन फयकून वाला खुदा है ही नहीं। वो तो ट्राइयां कर रहा है, वो तो देख रहा है बार बार, कभी कुछ पैदा करता है, कभी कुछ पैदा, कभी देखता है कि नहीं इसके अंदर जो है वो रिप केज जो है वो पूरा नहीं है, नेक्स्ट टाइम रिप केज बनाओ, नहीं इसकी जो स्कल है उसके पीछे जगह नहीं है, उसमें दिमाग पूरा नहीं आ सकता था। वो ये सब चीजें तो हिट एंड ट्रायल बन रही हैं। ये कोई ऐसे हुक्म नहीं है जो हम जिस खुदा को बयान करते हैं, जो कौन कहता है। ये जो हम मुख्तलिफ किस्म के घर बनाते हैं ना, कभी आप घरों को देखिए, इंजीनियर जब घर बनाते हैं तो पहले लम्हे से वो वाजे होते हैं कि उन्हें क्या बनाना है। वो हिट एंड ट्रायल नहीं कर रहे होते, वो मुख्तलिफ चीज़ों को मुख्तलिफ लिहाज से बना रहे होते हैं। यानी एक घर फर्ज कर लें यूरोप में बन रहा है तो अलग स्टाइल का बन रहा है, एक घर अमेरिका में बन रहा है तो अलग स्टाइल का, एक सर्द इलाकों में बन रहा है तो अलग स्टाइल का, एक गर्म इलाकों में बन रहा है तो अलग स्टाइल का। तो हर चीज़ को उसके हालात के लिहाज से बनाया जाता है, वो सब परफेक्ट होती है। लेकिन ये है कि वो बतदरीज फिर उसमें कुछ मज़ीद इस्तेदाद पैदा होती चली जाती है, चीज़ें लोग सामने आती चली जाती हैं। तो अल्लाह तो पहले दिन ही चीज़ों में वाज़ेह, कुरान मजीद वाज़ेह है इस पूरे मामले में कि ये मंसूबा फरिश्तों के सामने रखा गया था और बता दिया गया था कि भई मैं ज़मीन में खलीफा बनाने वाला हूँ। तो अल्लाह ताला ने कोई हिट एंड ट्रायल नहीं किया है, वो तो बिल्कुल वाज़ेह पहले दिन से वो क्या करना चाह रहे हैं। अच्छा सवाल ये है कि इंसान ये जो इतने इत्मीनान से सारी बातें कर रहे हैं कि आप 5 लाख साल पहले मौजूद थे, क्या 2.5 लाख साल पहले मौजूद थे? आपके सिर्फ अंदाज़े हैं, तख़मीने हैं आपके, कुछ भी नहीं है आपके सामने, कुछ गेसेज़ हैं। भई यहाँ एक कतई इल्म है, वो आपको बात बता रहा है और उसने चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, तो उसकी रोशनी में देखिए। यानी इम्परफेक्ट इंसान कब वजूद में आया? ये तो ऐसे ही है ना कि हम ये कहें कि ये जो बंदर था, वो इम्परफेक्ट था, बनमानस इम्परफेक्ट था। नहीं, वो ग्रेजुअली हर चीज़ अपने माहौल के लिहाज से ठीक थी। तो ये जो ढांचे पाए जाते हैं, उनको इसी पहलू से देखना चाहिए, वो अपने माहौल के लिहाज से बनाए गए थे और जिस हॉस्टाइल सर्कमस्टांसेस में उन्हें रहना था, वो बिल्कुल ठीक थे उस वक़्त के लिहाज से।
سر ایک اور بات اپنی انڈرسٹینڈنگ میں کلیئر کرنا چاہوں گی، جو آپ نے ابھی بتایا اس سے یہ سمجھ آتا ہے کہ حضرت آدم جو ہے پھر وہ الفا نہیں تھے، یعنی وہ پہلے ہیومن بینگ نہیں تھے، ان سے پہلے بھی وہ پہلے ہیومن بینگ تھے، وہ پہلے ہیومن، دیکھیں ہیومن بینگ کب بنتا ہے؟ وہ نفخ روح کے بعد بنتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن سر پہلے ہومو سیپین نہیں ہوں گے نا پھر سائنٹیفک ٹرم ہے اس وقت، کیونکہ ہم سائنس اور اسلام کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کہاں پہ اسلام بتا رہا ہے کہ آدم آئے، تو وہ سمجھنے کے لیے پھر ہومو اس بارے میں کوئی بات ہم قطعیت سے نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ انہیں فزیکلی بھی کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے آخر درجے میں عطا کی ہو. اس کا پورا امکان ہے کہ کوئی چیز ایکسٹرا آرڈنری فزیکلی بھی ان کو دی گئی تھی جو پچھلوں سے مختلف تھی، ہو سکتا ہے ان کی استعداد ہو. رہی بات اس بارے میں جو ہمارے پاس علم ہے، دیکھیے میں سچ عرض کر رہا ہوں کہ بڑا محدود ہے. اینتھروپولوجی جو کچھ ہمیں بتاتی ہے وہ بہت محدود انداز سے ہوتے ہیں، اور لیکن آپ کو بھی دیکھیے ان کا اسلوب بالکل قطعیت کا ہوتا ہے. چنانچہ اگر آپ مختلف کتابیں پڑھیں گے نا، مختلف رائٹر کو پڑھیں گے، مختلف ڈاکومنٹریز دیکھیں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ ہر شخص ڈفرینٹ بات کر رہا ہے اور بڑی قطعیت کے ساتھ کر رہا ہے. تو ساری چیزوں کو مجموعی طور پہ دیکھنا چاہیے اور پھر اس کے بعد کوئی نتیجہ خاص کرنا چاہیے. کم سے کم اس کی روشنی میں قرآن جیسے قطعی علم کو اس کے پیچھے نہیں پڑ جانا چاہیے. قرآن مجید جو بات کر رہا ہے وہ عالم کے پروردگار کا کلام ہے، وہ بالکل واضح علم ہے، جو چیزوں کو جیسی ہیں وہ ویسے ہی بیان کرتا ہے. اور پھر یہ بھی میں واضح کر دوں جو آپ نے کہا تھا کہ کن فیکون، تو اللہ تعالیٰ کے کن فیکون کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ جو کہیں گے اگلے سیکنڈ میں وجود میں آ جائے گا. نہیں، ان کے کن فیکون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کن یا فیکون جب کہا انہوں نے تخلیق کائنات کے وقت، انہیں پتا تھا کہ یہ جو زمین ہے یہ جناب 10 ارب سال بعد جا کے بنے گی، اور انسان جناب وہ 13.8 ارب سال بعد میں جا کے وجود میں آئے گا. اس وقت ہی انہوں نے کن فیکون میں سب کچھ ڈال دیا تھا. تو تدریج کے ساتھ قرآن مجید کا طریقہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ان کا طریقہ یہ کہ تدریج کے ساتھ وہ چیزیں کرتے ہیں اور اس میں ہٹ اینڈ ٹرائل نہیں کر رہے ہوتے، ان کی پلاننگ کا حصہ ہوتا ہے، اسے ہونا ہی ایسا ہوتا ہے. سر آپ کی بات سے مجھے ایز اے اسٹوڈنٹ یہ بات سمجھ آتی ہے کہ آپ قرآن کو سائنس کی کتاب نہیں لیتے، کیونکہ آپ جب سائنس کی بات کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ہاں ہم سیکھ رہے ہیں، ہم ایک خود سائنس میں ایوولوشن کے پروسیس سے گزر رہے ہیں، لرننگ کے ایوولوشن پروسیس سے. لیکن قرآن مجید خدا کا کلام ہے، قرآن مجید خدا کا کلام ہے، عالم کے پروردگار کا کلام ہے. اس کا اصل مقصد ہدایت دینا ہے، سائنسی حقائق کو بیان کرنا نہیں ہے، نہ سائنسی دریافتیں کروانا اس کا کام ہے. لیکن جو بات ہم کہتے ہیں کہ اس کا کوئی بیان ایسا ہوتا نہیں ہے جو اسٹیبلش انسانی نالج کے خلاف ہو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ہے، وہ سب کچھ جانتے ہیں. تو ہم اس کا بس دفاع کرتے ہیں. اسی لیے جو میں نے شروع کی بات کہی تھی نا، اس کا مفہوم سمجھ لیں کہ اگر بالفرض ارتقاء درست بھی ہے تو اس سے خدا کی نفی کیسے ہوتی ہے؟ اس لیے کہ خدا تو کوئی اس میں بات کر ہی نہیں رہا. ایک غلط فہمی جو تھی کہ بھئی کوئی پتلا ہے جس سے بنایا گیا انسان کو، تو وہ میں نے بتا دیا قرآن مجید تو اس طرح کی بات نہیں کر رہا. وہ تو 3 مراحل بتا رہا ہے کہ پہلے ڈائریکٹ زمین سے پیدا کر رہے ہیں، پھر اس کا ہم نے نسل چلائی، پھر اس کا ہم نے اس میں تصفیہ کیا، جسمانی طور پہ اس کو امپروو کیا، آخر میں اس کے اندر روح پھونکی. تو سر جو ٹرانسلیشنز پہلے ہوئی جس میں یہ پتلے والی بات بھی کچھ لوگوں نے سمجھ لی اور انٹرپریٹ کر لی، تو وہ پرانے دور کی انڈرسٹینڈنگ تھی، اس کے حساب سے انہوں نے کر لی. فہم ہوتا ہے نا، دیکھیے انسانی فکر تو ہمیشہ فہم سے وجود میں آتا ہے، فہم سے غلطی ہو سکتی ہے. قرآن اپنی جگہ پہ ہے. قرآن مجید کے دیکھیے الفاظ محفوظ ہیں. جو قرآن مجید کا اصل تحفظ ہے نا، کہ اس کے اصل الفاظ محفوظ کر دیے گئے. میں نے وہ الفاظ ایز اٹ از پڑھ دیے، اس کا آپ ترجمہ دیکھ لیں. جیسے اس کا آپ ترجمہ کریں گے اور آپ خالی اس ذہن ہو کے دیکھیں گے تو پتہ چلے گا 3 مراحل ذکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ. بدا خلق الانسان من طین، انسانوں کی تخلیق کا آغاز مٹی سے کی. جی سر ایک بار الذی احسن کل شیء خلقہ وبدا خلق الانسان من طین، وہ ہستی جس نے جو چیز بنائی خوب بنائی، اور انسانوں کی تخلیق کا آغاز مٹی سے کیا. ثم جعل نسلہ من ماء مہین، پھر اس کی نسل جو ہے وہ حقیر پانی کے خلاصے سے چلائی. ثم سواہ، پھر اسے ٹھیک کیا. ونفخ فیہ من روحہ، اور پھر اس کے ساتھ اس کے اندر نفخ روح کا عمل ہوا. وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، اور اس کے بعد تمہیں سماعت دی، بصارت دی، دل دیے، تم کمی شکر ادا کرتے ہو. تو الفاظ تو بالکل واضح ہیں کہ وہ ثم یعنی پہلے یہ کیا، پھر یہ کیا، پھر یہ کیا. بالکل ترتیب بتا رہا ہوں. نفخ روح دیکھیں کتنے بعد جا کے آیا ہے، اور پھر اسلوب بدل دیے. پہلے غائب کے صیغے میں کلام کر رہے تھے، اور جیسے روح پھونکی تو فوراً مخاطب کر لیا کہ ہم نے تمہیں آنکھیں دی، کان دیے اور دل دیے، تم شکر نہیں کرتے. تو یعنی انسان مخاطبہ الہی کے قابل ہو گیا اس وقت جس وقت روح پھونکی گئی. تو خدا کا شعور پیدا ہوا اس کے اندر. نفخ روح کا مطلب یہ ہوا کہ خدا کا شعور، یعنی خدا نے اپنی ہستی کا جو کسی اور
یعنی اس زمینی مخلوق کو جو اللہ نے نہیں دیا، نہ کسی بندر کو ہے نہ کسی شیر کے پاس یہ چیز ہے، خدائی روح میں سے ہم میں پھونکا گیا، یعنی خدائی شعور، خدا اللہ تعالیٰ جس طرح دیکھتے ہیں چیزوں کو، جس طرح ان کا ویژن ہے، اس کا کوئی معمولی سا عکس ہے جو ہمیں دے دیا گیا۔ اس میں نے گنوا دیا کیا کیا چیزیں شامل ہیں، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، عقل شامل ہے اس کے اندر، خیر و شر کا شعور شامل ہے، اس کے اندر آپ کا ذوق جمال شامل ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو اس کے اندر شامل ہیں، اور یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں، یہ ارتقاء کا نتیجہ نہیں ہے۔ ارتقاء جسمانی طور پہ ہوا ہے، قرآن بیان کر رہا ہے، لیکن وہ بھی ایک اسپیشل کریشن تھی، بندروں سے نہیں ہوا، خاص طور پہ زمین سے پیدا کی گئی اسپیشل کریشن تھی۔ یعنی کہ قرآن بھی ایوولوشن کے پروسیس کو ڈسکس کرتا ہے، خدا بتاتا ہے کہ وہ ایک پروسیس، جسے آپ کہہ رہے ہیں سما، پھر یہ تو وہ ایک پروسیس۔ دیکھیے یہ تو ایوولوشن تو اللہ تعالیٰ ویسے سب جگہ کر رہے ہیں، ماں کے پیٹ میں بچہ ایوولوشن کے نتیجے میں تو پیدا ہوتا ہے، یعنی وہ ایک تدریج سے گزر کے ایک جگہ پہ آتا ہے نا، نطفہ ہوتا ہے، پھر علقہ ہوتا ہے، پھر مغدہ ہوتا ہے، یعنی وہ مختلف مراحل سے گزرتا ہے، یعنی ایک قطرہ آب ہوتا ہے، پھر وہ خون کی بوٹی گوشت، خون کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر گوشت کی بوٹی بنتی ہے، پھر اس کے اوپر ہڈیاں چڑھتی ہیں، پھر ایک نیا وجود، یعنی ہڈیوں کے اوپر کھال چڑھتی ہے، پھر ایک نیا وجود آتا ہے، تشکیل پاتا ہے۔ تو یہ ارتقاء تو سب جگہ ہو رہا ہے، لیکن یہ وہ والا ارتقاء نہیں ہے، یہ اسپیشل کریشن والا ارتقاء ہے کہ پہلے دن سے اللہ تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، یعنی پہلے دن سے میری اور آپ کے ماؤں کے پیٹ میں انہوں نے مجھے اور آپ کو ہی پیدا کرنا تھا، تو مختلف مرحلے سے گزرے، لیکن آخر میں ہم ہی پیدا ہوں۔ تو خدائی ارتقاء میں یہ چیز ہوتی ہے کہ پہلے دن سے وہ طے کر دیتے ہیں کہ کن فیکون میں یہی چیز وجود میں آئے گی، لیکن وہ گریجولی ترتیب سے وجود میں آتی ہے۔ وہ جو ارتقاء ہے سائنس والا، وہ ایک ڈفرینٹ ارتقاء ہے، قرآن اس کا کوئی ذکر نہیں کرتا، ہو سکتا ہے وہ بھی ہو رہا ہو، میں اس کی نفی نہیں کر رہا، قرآن مجید میں اس کے بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کیا۔ تھینک یو سو مچ سر، ہمیں اتنا ویلیوبل ٹائم دینے کے لیے، اور ہم نے اتنے سارے کوسچنز آپ سے کیے۔ جزاک اللہ خیرن۔ تھینک یو ویورز فار لسننگ ٹو اس۔ انشاءاللہ ہم ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تھینک یو سر، اپنا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ آپ کو، بہت شکریہ، السلام علیکم۔